الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹرینڈی آئیڈیاز. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ لوگ ٹھیک ہوں گے. آج کی ویڈیو ابایا ڈیزائنس کے بارے میں. اس ویڈیو میں میں نے بالکل لیٹسٹ نیو ابایا ڈیزائنس ایڈ کیے ہیں. یقیناً آپ لوگ کو پسند آئیں گے. ویڈیو کو انتہا کلاس میں دیکھے گا تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ کس ٹائپ کے ابایا ڈیزائنس میں نے اس ویڈیو میں ایڈ کیے ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو بالکل سمپل سے اور بہت ہی خوبصورت سے ابایا ڈیزائنس دیکھنے کو مل جائیں گے. میں نے ڈفرینٹ کلرز میں اور ڈفرینٹ ڈیزائنس میں ابایا ایڈ کیے ہیں. آپ کو ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن پسند آ رہا ہے, آپ اپنے لیے بنوانا چاہ رہے ہیں, تو آپ ادھر سے ڈیزائن دیکھ سکتے ہیں اور آپ اپنے لیے بھی ایسے ڈیزائن کروا سکتے ہیں. اس ویڈیو میں میں نے بالکل سمپل سے ابایا ایڈ کیے ہیں جو کہ یقیناً آپ کو کافی پسند آئیں گے. جیسا کہ آپ یہ کریمی لائٹ کلر میں دیکھ سکتے ہیں, نیکس بلیک کلر میں. زیادہ تر بلیک کلر کے ابایا پہننا پسند کیے جاتے ہیں. اس میں آپ کو ڈفرینٹ کلرس میں بھی دکھ جائیں گے, جیسا کہ آپ یہ گرین میں دیکھ سک رہے ہیں. اس کے آپ بازو کا ڈیزائن دیکھیں, اس طرح کا آپ کاپی کر سکتے ہیں. نیکس آپ جو دیکھ رہے ہیں اس پر بھی بہت ہی خوبصورت سے سمپل سا کام ہوا ہوا ہے. نیکس آپ لائنوں والا دیکھیں, یہ بھی بالکل سمپل سا ہے, تو آپ کو اس میں سے کافی زیادہ آئیڈیاز مل جائیں گے. اس کا بہت ہی خوبصورت اور سمپل سا ڈیزائن آپ دیکھ رہے ہیں. نیکسٹ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی سمپل سا ہے. آج کل بیٹ والے ابایا چلے ہوئے ہیں, تو آپ اس کے ساتھ بیٹ دیکھ سکتے ہیں. ویڈیو کو اسکپ مت کیجیے گا, ویڈیو کو انتہا کلاس میں دیکھیے گا. اگر آپ فیشن کے ریلیٹڈ اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے چینل پہ وزٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اس پہ لائک کریں اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں, اور میری اس ویڈیو کو اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں. اب نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی. اللہ حافظ.